इत्तेहाद न्यूज़ को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। Allahumma
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اتحاد نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ ہم انجمن ہال کے اندر اب فی الحال موجود ہیں۔ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ حجاج کرام کے لیے جو انجیکشن دینے کا جو اہتمام ہے جو ہر سال کیا جاتا ہے یہاں پر کیا جا رہا ہے۔ کثیر تعداد میں حاجی جو 2019 کے لیے مکہ مکرمہ جانے والے ہیں، حج کے لیے جانے والے ہیں، وہ یہاں پر کھڑے ہیں اور یہاں پر لائن میں بھی ہیں، قطار میں بھی ہیں، انجیکشن کے لیے وہ کھڑے ہیں اور تمام ان کے تفصیلات جسم کی جانچ وغیرہ ہو رہی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس انتظامیہ کا ایک حصہ حاکم نثار احمد۔ ہم ان سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آخر یہ کب سے کر رہے ہیں، اس کے پیچھے کا مقصد کیا ہے؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی خصوصاً حجاج اکرام کا ضلع بیلگام میں صوبہ کرناٹک میں سب سے بہتر انداز میں ہمارے صوبہ ضلع بیلگام کے اندر حجاج اکرام کے کافی ٹریننگ ہو چکی ہے۔ رمضان کے پہلے سے ہم لوگوں نے ٹریننگ دی ہیں، جس میں خصوصاً مولانا حجاج حافظ بشیر گواہ صاحب اور مولانا سلیم صاحب اور دیگر علماء اکرام شہر بیلگام کے اس کام کو انجام دیتے ہیں۔ آج کی اس تاریخ میں آج تمام بیلگام ضلع کے حجاج اکرام کو جمع کیا گیا ہے جن کے انجیکشن چل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ٹریننگ کے لیے کئی طرح کے ٹریننگ کیمپ لے جا کر بھی حجاج اکرام کو ان کا حج صحیح کیا جاتا ہے، نمازوں کو صحیح کیا جاتا ہے اور بیت اللہ کی حاضری، مدینہ منورہ کی حاضری کے لیے بہت کوشش کرتے ہیں ہمارے ضلع کے سارے افراد۔ اس کے اندر ہمارے ایک اہلکار ہیں، سب کے سب ہمارے جو لوگ ہیں، یعنی کہ خصوصاً حافظ بشیر صاحب کی جو جماعت ہے، جو اہلکار ہیں، یہ سب کے سب حجاج اکرام کی فکر یہ کرتے ہیں کہ ان کا حج صحیح ہو جائے، مدینہ منورہ کی حاضری صحیح ہو جائے۔ اسی سلسلے میں ابھی تک ہم لوگوں نے 6 سے 7 حج ٹریننگ کیمپ کر چکے ہیں اور پورے ضلع میں بھی اور دیگر ضلع میں بھی، اور پھر ایک آخر ہمارا جو پروگرام ہوگا انشاءاللہ 2 تاریخ کو شہر بیلگام میں پورے ضلع بیلگام کے، دھارواڑ ضلع کے اور گدک ضلع کے تمام حجاج اکرام کو بھی دعوت دی گئی ہے کہ تمام حجاج اکرام یہاں جمع ہوں گے۔ 2 تاریخ کو بھی صبح 10 بجے سے لے کر شام کے 4-5 بجے تک حجاج اکرام کا خدمت کا انتظام بھی رہے گا، کھانے پینے کا بھی رہے گا، مستورات کے پردے کا انتظام رہے گا، جن میں حجاج اکرام کو خصوصاً ٹریننگ دی جائے گی، جس میں مولانا صلاح الدین سیبی صاحب بھی آ رہے ہیں جو ہر سال کی طرح بیلگام شہر میں، دیگر علماء اکرام بھی آتے ہیں، خصوصاً مولانا سیفی صاحب ہمارے شہر میں آ کر یہ حجاج اکرام کے ٹریننگ کیمپ کو کام انجام دینے والے ہیں۔ ہم سب انتظار میں ہیں اس کے کہ ہمارا آخری حج ٹریننگ کیمپ بھی بہتر سے بہتر مکمل طور پہ فارغ ہو جائیں اور اس وقت کو جو یہ حجاج اکرام کا جو ٹریننگ بھی چل رہا ہے اس میں اور انجیکشنز بھی ہو رہے ہیں ایک ترتیب کے ساتھ، ضلع بیلگام کے خصوصاً شہر بیلگام کے ہمارے تمام خادم الحجاج جو ہیں یہ حجاج اکرام کی خدمت پوری کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، انہوں نے ابھی کافی تفصیلات بیان کرے۔ کئی سارے تنظیمیں یہاں پر اپنے خدمات انجام دے رہے ہیں، جیسے کہ الفلاح بیت المال ہے جس کے ذمہ دار اور صدر اور وقف چیئرمین عبد الغفور گی والے صاحب ہیں، اور پھر کیمپ کی اصلاح المسلمین ایک تنظیم ہے جو خواتین میں اپنی خدمات انجام دے رہی ہے۔ تو اس طرح سے کئی سارے تنظیمیں مل کر اس پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کی خدمات کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور جتنے بھی حاجی یہاں پر تشریف ہے حجاج کرام، ان کا حج صحیح معنوں میں قبول ہو جائے۔ اتحاد نیوز دیکھنے کے لیے شکریہ، اللہ حافظ۔